तशरीफ़ रखें। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और एल्डर सलीम अख्तर साहब इस दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे। हम खुदा का शुक्र करेंगे कि खुदा ने फ़ज़ल किया, हमें सेहत व तंदुरुस्ती दी और आज हम इबादत में आ सके हैं। इस इबादत के लिए, इस जगह के लिए, FC कॉलेज के लिए हम खुदा का शुक्र करेंगे, अपनी कलीसिया के लिए खुदा का शुक्र करेंगे और दुआ करेंगे कि खुदावंद इस जगह को बरकत दे, FC कॉलेज को बरकत दे, FC कॉलेज को चलाने वाले तमाम इंतज़ामी अफसरान, फैकल्टी और स्टाफ को बरकत दे ताकि उनके वसीले से यह अदारा तरक्की कर सके। इसके साथ ही हम पाकिस्तान में अमन और सलामती और पाकिस्तान की तरक्की के लिए दुआ करेंगे। पूरी दुनिया में अमन और सलामती के लिए दुआ करेंगे और ख़ास तौर पर पूरी दुनिया में मसीहों के लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में मसीहों को ईमान में मजबूत करे और उन्हें ज़िंदा और गवाही देने वाली कलीसिया बनाए। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं। ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक, अब्राहम, इज़ाक और यकूब के खुदा, तमाम दुनिया को बनाने और खलक करने वाले पाक खुदा, बड़ी आजिज़ी, फरोतनी, खाकसारी के साथ तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरी सारी दी हुई नेमतों, बरतों, बख्शिशाओं के लिए खुदा आज दिन के लिए खुदामन बहुत सारे लोगों से अच्छे ना थे जो दिन को देखना चाहते थे, देख ना सके। ये ख़ास तेरी मेहरबानी है, जिंदों की ज़मीन पर रखा है और ये फजल बख्शा के खुदाम नाम एक ख़ानदान की हैसियत से, एक जमात की हैसियत से खुदाम तेरी इबादत कर सके, तेरी प्रस्तश कर सके। खुदा जितने खुदाम तेरे लोग आ चुके हैं जो ऑनलाइन खुदाम हमारे साथ इबादत कर रहे हैं, खुदाम सब के लिए खुदाम तेरी बरकत और तेरी सलामती को मांगते हैं। जो खुदाम अभी सफ़र में, रास्ते में खुदाम और जो तैयारी में मसरूफ़ जल्ला, ताकि सब मिलकर खुशी के साथ खुदाम तेरी इबादत करे, तेरी प्रस्तश करे और तेरे नाम को जलाल देने का सबब। इस इबादत में शुरू से आखिर तक तू अपना पाक रूह कसरत से नाज़िल कर, अपने लोगों को आज के कलाम के वसीले से बड़ी बरकत दे। तेरे खादम के लिए तेरा शुक्र अदा करते, उसके घर के लिए, उसके घराने के लिए, ख़ानदान के लिए तेरी बरकत और तेरी सलामती को मांगते हैं। अपनी कलीसिया के लिए तेरी बरकत, तेरी सरफराजी को मांगते हैं। हमारी कलीसिया में जितने बीमार हैं उनके लिए तेरे के मिन्नत कर, उन्हें तंदुरुस्ती से दे। जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार मुहैया कर, जो बेघर लोग हैं उनको घर मुहैया कर, जो बेलाज जोड़े उनको औलाद जैसी नेमत से माला माल कर। रहीम बाप, FC कॉलेज के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरे लोगों ने इस अदारे, खूबसूरत अदारे को इसलिए कायम किया कि इसके वसीले से, इस अदारे के वसीले से खुदाम तेरी गवाही और तेरा जलाल ज़ाहिर हो। खुदाम तो इस अदारे को अपने जलाल गवाही के लिए कसरत से इस्तेमाल कर। इसके इंतज़ाम चलाने वाले आला अफसरान के लिए, तमाम स्टाफ के लिए जो यहाँ पर काम करता है, खुदा बड़ा फजल दे और अपने काम को जाबशानी के साथ सर अंजाम दे, ताकि ये अदारा दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करे और अपने अपने काम को जो उनको सौंपा गया अपना आम रोल अदा करके खुदा इस अदारे की तरक्की के लिए काम करे। बाप, अपने मुल्क की सलामती के लिए, अमन ईमान, इस्तेकाम और खुशहाली के लिए खुदा तुझसे मिन्नत करते हैं। तुम्हारे मुल्क में अमन ईमान, सलामती, इससे काम को कायम कर। मुल्क के हुक्मरानों को अक्ल और दानाई फहम दे, जो मुल्क की मसाइल पर काबू पाने के लिए बड़ा फजल दे। तमाम मसीही कौम के लिए, मसीही लोगों के लिए जो तरह तरह के मसाइल में परेशान हैं, जंगो जदर में, जार सानी में, पस्त में, बेरोज़गारी की हालत, खुदा तू अपने लोगों को ईमान में मजबूत कर, हिकमत दानाई से बार, अपनी मोहब्बत से बार, अपने खौफ से बार, अपने कलाम से बार और फजल बख्श दे, ताकि खुदा जिस तरह तूने अपनी कौम बनी इसराइल को बरकत दी है, सरफराजी दी है, सर बुलंद की है, वही तेरी बरकत खुदा तेरे लोगों पर हो और तेरे लोग तेरी गवाही और तेरा जलाल ज़ाहिर करने का सबब बने। दाऊद इस इबादत में शुरू से आखिर तक तू अपना पाक रूह कसरत से ला। आज की इबादत के वसीले से खुदा तेरे लोग तेरी बरकत से माला माल होकर जाएँ और अपने कामों से, अपनी ज़िंदगियों से खुदा
تیری گواہی اور تیرا جلال تیر کرے بات۔ خدا تمہاری اس منت کو سن قبول کر، اپنے بچانے والے خدا یسوع مسیح کے جلالی عظیم نام کے وسیلہ سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی تعریف میں آگے بڑھتے ہوئے ہم زبور 66 گائیں گے۔ زبور نمبر 66، سارے لوکو ساڈے رب نو دن دن آ کے گاؤ۔ زبور نمبر 66، زبور نمبر 66 دوجا حصہ۔
तशरीफ़ रखें। आए हम एक बार फिर दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और हम ये शिफाया दुआ करेंगे। हमारा ईमान है कि जब ईमानदार इकट्ठे मिलकर दुआ करते हैं, यस्सु के नाम से दुआ करते हैं, तो मौजज़ात होते हैं। हम अपने लिए, अपने घरानों के लिए और हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं उनके लिए दुआ करेंगे। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदा कद्दूस, हमारे ज़िंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू ज़िंदा खुदा है, और तेरे बेटे यस्सु के लिए शुक्र करते हैं जिसने सलीब पर अपना खून बहाया, और तेरे बेटे यस्सु के खून बहाने के वसीले से हमने शिफा पाई है। यस्सु के खून के वसीले से, यस्सु के खून की कुदरत के वसीले से हमारी ज़िंदगी में मौजज़ात हुए हैं। इसलिए खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हुए तेरी हजूरी में जमा हैं और दुआ करते हैं खुदावंद के यहाँ पर मौजूद हम में से हर एक को छू, ताकि तेरे बेटे यस्सु के नाम में हम सभी मौजज़ात हासिल करें। हमारे जिस्म में से हर किस्म की कमज़ोरी, दर्द, तकलीफ़ यस्सु के नाम से जाती रहे। तेरा फजल खुदावंद मांगते हैं, तू छू और शिफा दे, तू छू और मौजज़ा कर। हम में से हर एक को छू दे। जितने ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं खुदावंद तूने भी छू, उनकी ज़िंदगी में मौजज़ा कर। तेरा हाथ हर एक पर बढ़ जाए। यस्सु के नाम में सभी बरकत पाएँ, यस्सु के नाम में सभी ईमान में मजबूत और कायम हो जाएं। खुदावंद तेरा फजल हर एक के लिए मांगते हैं, तेरे रहम को मांगते हैं। इसी तरह खुदावंद हमारी कलीसिया में जो लोग बीमार हैं और जिन्होंने दरख्वास्त की है कि उनके लिए दुआ की जाए, उन यासफ रशीद के लिए और भी जितने लोग किसी भी तकलीफ में मुब्तला हैं, उन सब के लिए यस्सु के नाम से शिफा मांगते हैं। तेरा फजल हर एक के लिए मांगते हैं। खुदावंद तू सभी को छू और मुकम्मल शिफा दे। हर किस्म की तकलीफ, बीमारी यस्सु के नाम से जाती रहे। ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स, शुगर पेशेंट्स, किडनी पेशेंट्स यस्सु के नाम से शिफा पाएँ। हार्ट पेशेंट्स यस्सु के नाम से शिफा पाएँ। इसी तरह खुदावंद हम दुआ करते हैं हमारी कलीसिया में जितने बेउलाद जोड़े हैं, तेरे बेटे यस्सु के नाम से उनकी ज़िंदगी में मौजज़ा हो, तेरा फजल उन पर हो, तूने छू और बरकत दे, तेरी मेरास उन्हें मिले और तेरी शुक्रगुजारी हो सके। खुदावंद तू कोरोना को ख़त्म कर, हम सबको कोरोना से महफूज रख। तेरे बेटे खुदावंद यस्सु मसीह के नाम से कोरोना पूरी दुनिया से ख़त्म हो जाए। ये जो नई लहर आई है यस्सु के नाम से जाती रहे। खुदावंद तू फजल कर, खुदावंद तू हमारी हिफाजत कर। यस्सु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। चंद एक ज़रूरी ऐलानात हैं, वो आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। हमारी जो कलीसिया में पिछले साल म्यूज़िक क्लास का इंतज़ाम किया गया था और नवंबर में उसको इख्तिताम पसीर किया गया। दोबारा से उसका आगाज़ इस हफ्ते से होने वाला है। अभी थोड़ी देर में मैं नोएल को बुलाऊंगा ताकि वो बता सके कि किस तरह से वो म्यूज़िक क्लास को चलाएंगे। उससे पहले मैं शादी की पुकारें आपके सामने रखना चाहता हूँ। नुमान जावेद वल्द आरिफ जावेद, उम्र 30 साल, हालत कंवारा, वहदत कॉलोनी लाहौर के रहने वाले की शादी सोनिया महराज दुख्तर शफ़ी महराज, उम्र 31 साल, हालत कंवारी, फाजलिया कॉलोनी लाहौर की रहने वाली के साथ 9 जनवरी 2022 को होना करार पाई है और यह शादी की आखिरी पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता तो अभी बताना ज़रूरी है। सलास नासर वल्द नासर मसीह, उम्र 26 साल, हालत कंवारा, कराची के रहने वाले की शादी रिफ़त इकबाल वल्द इकबाल मसीह, उम्र 24 साल, हालत कंवारी, FC कॉलेज लाहौर की रहने वाली के साथ 27 जनवरी 2022 को होना करार पाई है और ये शादी की पहली पुकार है। अगर आप में से किसी को कोई ऐसा सबब मालूम हो जिनकी वजह से इनका निकाह नहीं बांधा जा सकता तो अभी बताना ज़रूरी है। इसके बाद हमेशा के लिए खामोश रहना होगा। आइंदा अतवार अशायर बानी का अतवार है। इस दफ़ा हमने क्योंकि इस महीने में 5 अतवार थे तो हमने दूसरे अतवार के बजाय तीसरे अतवार में अशायर बानी का एहतमाम किया है, क्योंकि हमने नए साल पर आइंदा से हम इसको हर साल इस मश्क को किया करेंगे कि नए साल का आगाज़ हम अशायर बानी से करें। खुदावंद की मेज़ पर आने से एक नए साल का आगाज़, एक नई ज़िंदगी का आगाज़ हम करें। इसलिए जो आइंदा अतवार है उसमें हम अशायर बानी की इबादत करेंगे
جو لوگ آج نہیں آئے انہیں بھی ضرور آگاہ کریں تاکہ خداوند کی میز پر آنے کے لیے سبھی خود کو تیار کر کے آئیں. میری درخواست ہے نوئل سے کہ وہ میوزک کلاس کے حوالے سے ہمیں آگاہ کرے. تھینک یو پادری صاحب. مسیح میں آپ سب لوگ سلام. جس طرح پادری صاحب نے ابھی آپ لوگ کو آگاہ کیا کہ یہ پچھلے سال 4 months کا ایک پروگرام انعقاد کیا گیا تھا جو کہ نومبر میں اینڈ ہوا. اس سال 13 جنوری جو کہ ابھی تھرسڈے کمنگ ویک میں آئے گا پہلی کلاس اس سال کی شروع کی جائے گی. ہم اورینٹیشن کل کر چکے ہیں کیونکہ سنس چرچ میں ایک اناؤنسمنٹ نہیں ہو سکی تھی تو ہمارے سے باہر سے کافی لوگ آ چکے ہوئے ہیں تو ہمیں کل اورینٹیشن کرنی پڑی ہے. لیکن چرچ ممبرس کے لیے دوبارہ آج اناؤنسمنٹ کی جا رہی ہے کہ ہم 13 سے اس پروگرام کا انعقاد کریں. دوبارہ سے سٹارٹ ہو رہی ہیں. کوئکلی بریف کر دوں کہ یہ 4 ماہ کا کورس کروایا جائے گا جس میں پہلے 2 منتھ میں فرسٹ 2 months میں تھیوریٹیکل نالج ہے, بیسک نالج ہے جو کہ آپ کو ہیلپ کرے گی کوئی اور انسٹرومنٹ بجانے میں بھی, چاہے آپ گٹار سیکھ رہے ہیں, کی بورڈ سیکھ رہے ہیں. وہ آپ کے ڈائنامکس تھوڑے ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں لیکن آپ کوئی بھی انسٹرومنٹ جو سیکھ رہے ہیں اس کی بیسک نالج کے لیے فرسٹ 2 months بنائے گئے, ڈیزائن کیے گئے. 3rd month میں آپ جو بھی بچہ یا جو بھی اسٹوڈنٹ پارٹیسپینٹ جو ہوگا اس کو ایک آپشن دی جاتی ہے کہ وہ کوئی بھی سانگ, کوئی بھی گیت, کوئی بھی زبور اپنی پسند کا ہم سے شیئر کرتا ہے, اس کی پریکٹس کرائی جاتی ہے. اور 4تھے منتھ 4th month اسی کی پرفارمنس کے لیے اس کو تیار کیا جاتا ہے. اسی کی بیسس پہ آپ کو سرٹیفائی کیا جاتا ہے, آپ کو ایک سرٹیفکیٹ الاٹ کیا جاتا ہے کہ آپ یہاں کے پارٹیسپینٹ رہے ہیں یا آپ کی ایک گریجویشن سیریمنی اس کو کہا جاتا ہے وہ کرائی جاتی ہے. اور انٹرسٹنگ فیکٹر یہ ہے کہ ہمارے پاس چرچ سے باہر سے زیادہ لوگ آ جاتے ہیں تو میں آپ لوگوں سے مطلب ریکویسٹ کروں گا کہ ضرور اس چیز کی امپورٹنس کو سمجھیں. آپ کے سامنے ہمارا ایک نیا ریسورس, ایک نئی پیڑھی جو ہے وہ تیار ہو رہی ہوتی ہے. جس طرح آپ کے سامنے بچے کھڑے ہیں تو ہمیں بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنی چرچ میں سے اگلی جنریشن کو بھی تیار کریں تاکہ وہ یہاں پہ آ کے سرو کرنے والے بن سکے. مزید انفارمیشن کے لیے آپ میرے سے, شکیل بھائی سے, ایلو شکیل جان سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ ہم آپ کو رجسٹر کر سکیں. رجسٹریشنس کے لیے آن لائن فارمز بھی ہیں, واٹس ایپ گروپ میں بھی ہم شیئر کر چکے ہیں جو چرچ کا ہے. میں ریکویسٹ کروں گا بلکہ پادری صاحب سے بھی کہ وہ جو ہمارا آن لائن گروپ ہے فیس بک پہ اس پہ بھی وہ خود سے وہ شیئر کر دیں تاکہ آپ لوگ اس کے اندر اپنی انٹریز کو ڈال سکیں. ماہانہ جو اس کی فیس ہے وہ 1800 روپیہ ہے اور 300 روپیز اس کی رجسٹریشن ہے. اور کسی مزید انفارمیشن کے لیے آپ میرے سے اور شکیل صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو. شکریہ نوئل. یہ ایک انکریجمنٹ کی بات ہے کہ ہمارے چرچ میں اس میوزک کلاس کا اہتمام کیا گیا ہے تاکہ ہمارے بچے جو ہیں وہ میوزک کو سیکھ سکیں, کیونکہ میوزک جو ہے وہ ہماری پرستش کا اہم حصہ ہے. اس لیے جب ہم اپنے بچوں کو میوزک سے روشناس کرواتے ہیں, میوزک سکھاتے ہیں, تو اس سے ہم انہیں پرستش میں اور زیادہ بابرکت بنانے کے لیے تیار کرتے ہیں. اس لیے ضرور اپنے بچوں کو میوزک کلاس سکھائیں, بھیجیں میوزک کلاس میں تاکہ وہ میوزک سیکھ کر نہ صرف میوزک بجانا سیکھ سکیں بلکہ وہ حمد کو خوبصورت طریقے کے ساتھ کرنا بھی سیکھ سکیں گے, تاکہ ہمارے جو مستقبل میں کوائر کے لیے بھی بچے تیار ہو سکیں, خداوند کی حمد کرنے والے مضبوط ایماندار بھی تیار ہو سکیں. اس وقت ہم خداوند کے کلام کی تلاوت کو سنیں گے. آج 2 تلاوتیں ہیں. پہلی پیدائش کی کتاب میں سے ہیں. پیدائش کی کتاب اس کا 3 باب 14ویں آیت سے 16ویں آیت تک, اور اس کے بعد مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 1 باب اس کی 26ویں آیت سے لے کر 38ویں آیت تک. آئے ہم کلام مقدس کی تلاوت کے لیے کھڑے ہوں. پہلی تلاوت ہے پیدائش کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 14ویں آیت سے لے کر 16ویں آیت تک. دی بک آف جینیسس
chapter 3 verses 14th to 16th. खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, और खुदावंद खुदा ने सांप से कहा, इसलिए कि तूने ये किया, तू सब चौपायों और दश्ती जानवरों में मलाऊन ठहरा। तू अपने पेट के बल चलेगा और अपनी उम्र भर खाक चाटेगा, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। फिर उसने औरत से कहा, मैं तेरे दर्द हमल को बहुत बढ़ाऊंगा, तू दर्द के साथ बच्चे जनेगी और तेरी रगबत अपने शौहर की तरफ होगी और वह तुझ पर हुकूमत करेगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। इसी तरह से दूसरी तिलावत मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब, उसकी 26वीं आयत से लेकर 38वीं आयत तक है। द गॉस्पेल ऑफ लूक चैप्टर 1 वर्सेस 26 to 38। मुक़द्दस लूका की अंजील पहला बाब 26वीं आयत से लेकर 38वीं आयत तक यूं लिखा है, छठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था एक कंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और उस कंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ते ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ, खुदावन तेरे साथ है। वह इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि यह कैसा सलाम है। फरिश्ते ने उससे कहा, ए मरियम, खौफ न कर, क्योंकि खुदावंद की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है, और देख तू हामिला होगी और तेरा बेटा होगा और उसका नाम यस्सू रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदावंद खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, और वो याकूब के घराने पर अबद तक बादशाही करेगा, और उसकी बादशाही का आखिर न होगा। मरियम ने फरिश्ते से कहा, ये क्यों कर होगा जबकि मैं मर्द को नहीं जानती। और फरिश्ते ने जवाब में उससे कहा कि रूहुल कुदस तुझ पर नाज़िल होगा और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इस सबब से वो मौलूद मुक़द्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। और देख, तेरी रिश्तेदार अलिशबा के भी बढ़ापे में बेटा होने वाला है, और अब उसको जो भांज कहलाती थी छठा महीना है, क्योंकि जो कौल खुदा की तरफ से है वो हरगिज़ बेतासीर न होगा। मरियम ने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। खुदावंद के कलाम को सुनने से पहले हम दुआया रूह में गीत गाएंगे। गीत नंबर 338, गीत नंबर 338, रूह आ। गीत नंबर 338, 338।
تشریف رکھیں. آج ہمارے درمیان پادری قمر مسیح صاحب موجود ہیں اور میں نے ان سے درخواست کی کہ وہ اس دفعہ خدا کے کلام کو ہمارے ساتھ بانٹیں. میری درخواست ہے پادری قمر صاحب سے کہ وہ سامنے آئیں اور خدا کے کلام کو ہمارے ساتھ بانٹیں. شکریہ پادری روبن قمر. خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا روح القدس کے نام میں آمین. بھائیوں اور بہنوں، آپ سب کو میری طرف سے نیا سال مبارک ہو. خداوند یسوع مسیح کے قدوس نام میں آپ سب کی سلامتی ہو. تو میں آپ کا شکر گزار ہوں، اس طرح سے آپ کے سیشن کا شکر گزار ہوں. پادری صاحب آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ وقت دیا کہ میں خدا کا کلام آپ تک پہنچا سکوں. اس وقت جو حصہ ہم نے پرانے عہد نامے میں سے پیدائش کی کتاب کے 3 باب کی جو 15ویں آیت دیکھی ہے، اس میں لکھا ہے، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا. تو یہ دیکھیں، جب میں یہ آیت پڑھ رہا تھا تو مجھے کچھ بہت گہرا احساس ہوا، کیونکہ یہ ابلیس کے لیے تھا جو کہ سانپ کی شکل میں ہمارے جد امجد کے پاس آیا اور ان کو اس نے بہکایا. کیونکہ شیطان جو ہے وہ بہت سارے روپ جو ہے وہ دھار سکتا ہے، اور اس وقت سانپ کی شکل میں ابلیس ان کے پاس آیا اور ان کو بہکایا. اور پھر سانپ سے یہ کہا گیا کہ میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا. یعنی یہ جنگ عورت کی نسل کا، اس کے سر کو کچلنا اور پھر اس کا اس کی ایڑی پر کاٹنا. تو یہ ایک جنگ ہے جس کے بارے میں خدا نے یہ الفاظ کہے ہیں. ایک کتاب ڈاکٹر آرتھر جیمز مرحوم نے لکھی، علم الشیاطین. تو میں وہ کتاب پڑھنے کی کوشش کی کہ میں یہ کتاب پڑھوں. تو میں تھوڑا سا جب اس کو پڑھتا تھا نا تو مجھے نیند آنی شروع ہو جاتی تھی. تو میں بڑا حیران ہوتا تھا کہ ڈاکٹر آرتھر جیمز نے یہ جو کتاب لکھی ہے، اس نے بڑی قوت، پاک روح کی قوت کے ساتھ یہ کتاب لکھی ہوگی، جس نے یہ شیاطین کے خلاف علم جو ہے اس کو ہم تک پہنچانے کے لیے یہ کتاب لکھی. کیونکہ میں جب بڑی مشکل کے ساتھ اس کتاب کو میں نے ختم کیا، یہ میرا ذاتی تجربہ ہے، بڑی مشکل کے ساتھ اس کتاب کو ختم کیا. اور اسی طرح سے جب بدرو گرفتہ لوگوں کو آزاد کرایا جاتا ہے تو اس کے لیے ایماندار جو دعا کرتا ہے اس کو آزاد کرانے کے لیے اس کو بہت پاک روح کی ضرورت ہوتی ہے.
اور صرف پاک روح کی ضرورت نہیں بلکہ اس کو اپنا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے. جیسے خدا کے کلام میں ہے نا کہ پاک بنو کیونکہ تمہارا بلانے والا پاک ہے. ڈاکٹر آرتھر جیمز نے ہمیں ایک بات بتائی کہ ایک دفعہ گجرانوالہ کھوکرکی میں ایک بیٹی بیمار تھی، تو وہ بتانے لگے کہ میں اس کے لیے گیا اس کے گھر میں دعا کرنے کے لیے. تو کہنے لگے کہ گھر کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، میں بھی بیٹھا ہوا تھا. آرتھر جیمز بتا رہے میں بھی بیٹھا ہوا تھا، اور وہ لڑکی جو بیمار تھی وہ اپنے بستر پہ لیٹی ہوئی تھی. تو ایک شخص اس کے لیے دعا کرنے کے لیے آیا، یعنی اس کو پیغام دیا گیا کہ آئیں آپ ہمارے گھر میں دعا کریں. اور جو ہی وہ دعا کرنے والا جو خادم تھا وہ گھر کے باہر کے دروازے میں سے اندر داخل ہوا، تو وہ جو لڑکی جس میں جو بیمار تھی اس نے شور مچا دیا. اس نے کہنا شروع کر دیا کہ آ گیا ہے مینوں کڈن لئی آیا میں. کل تو کی کیتا سی، پرسوں تو کی کیتا سی، رات کی کیتا سی. تو وہ آرتھر صاحب بتانے لگے کہ وہ جو خادم تھا وہ وہاں سے باہر چلا گیا، وہ اندر نہیں آیا. اب جب یہ جو عورت ہے جس کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے کہ میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا. اب یہ عورت جس میں سے اس شخص نے آنا ہے وہ عورت کیسی ہوگی، اور اس میں سے جو شخص آئے گا جو عورت کی نسل میں سے ہوگا وہ کیسا ہوگا، جو ابلیس کے سر کو کچلے گا وہ کیسا ہوگا. کیونکہ دیکھیں وہ میں نے مثال دی کہ وہ خادم جب جو ہی اندر داخل ہوا تو ابلیسی قوت نے شور مچا دیا کہ تو مجھے نکالنے کے لیے آیا ہے، تو نے کل یہ کیا تھا، پرسوں یہ کیا تھا. تو وہ وہاں سے واپس چلا گیا. اب یہاں دیکھیں کہ وہ عورت جس کی نسل میں سے جس کی نسل ہوگا یہ شخص، وہ شخص کیسا ہوگا جو اس کی ایڑی کو کچلے گا، اور وہ عورت کیسی ہوگی جس میں سے اس شخص نے آنا ہے جو اس کی ایڑی کو کاٹے گا. پچھلے دنوں میری کلیسیا کے کچھ لوگ تھے، وہ مجھے کہنے لگے پادری صاحب ساڈے لیے بھی دعا کرو، اسی بھی دعا کریے تے بیمار ٹھیک ہون، اسی بھی دعا کریے تے بدروہاں نکل جان. میں نے کہا اچھا چلو کچھ آپ عرصہ میرے ساتھ دعا کرو تو پھر میں آپ کو ضرور دعا کروں گا، آپ کے لیے دعا کروں گا کہ آپ کو خدا یہ قوت دے. ٹھیک ہے. وہ کچھ دیر انہوں نے میرے ساتھ جب ٹھہرے کہنے لگے پادری صاحب اسی نہیں شامل ہو سکتے. میں کہا کیوں؟ کہنے لگے ایسا پتہ نہیں کی کچھ کرنا ہوں وے کہ اسی تو نہیں ہے کام کر سکتے. میں کہا چلو ٹھیک ہے. پھر تو بات اصل میں دیکھے کہ وہ عورت جس میں سے خداوند یسوع مسیح نے آنا ہے. آج سے کچھ عرصہ پیشتر ایک تحریک ہمارے ملک میں چلی تھی، اور ایک ٹرانسلیشن بائبل کا ٹرانسلیشن RSV، جس میں یسائی نبی کی پیشن گوئی جو ہم دیکھتے ہیں 7 باب کی 14ویں آیت، اس میں دیکھیں یہ پیشن گوئی جو ہے، اس پیشین گوئی میں یہ لکھا ہے کیونکہ یہ 7واں باب اس کی 14ویں آیت، لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا اور وہ اس کا نام ایمانویل رکھے گی. اب یہ جو انگلش ٹرانسلیشن آئی بائبل کی، اس میں ینگ وومن لکھا گیا. امریکہ میں بھی، دنیا میں، پاکستان میں بھی یہ شور مچ گیا
اس لفظ کے لیے، کیونکہ جو کنگ جیمز ورژن ٹرانسلیشن ہے وہاں پہ ورجن لفظ، اور جو نئی ٹرانسلیشن آیا بائبل کی اس میں ینگ وومن۔ شور اس لیے مچا کہ ینگ وومن تو وہ بھی ہے جس کے 1-2 بیبی ہو جاتے ہیں اور وہ صحت مند ہے اور وہ جوان ہے، لیکن یہ جو ورجن لفظ ہے اس کو کیوں ہٹایا گیا؟ کیونکہ یہ جو خاتون ہے یا جو بیٹی ہے، جو جوان بیٹی ہے، اس میں اس کی پاکیزگی پائی جاتی ہے، پاکیزگی پائی جاتی ہے۔ تو میری بیٹیوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، خدا کا شکر ہے کہ وہ جو ٹرانسلیشن وہاں تک کی رہی، وہ بائبل وہاں تک کی رہی، ہمارے پاکستان میں اس کا استعمال نہیں کیا گیا۔ تو اس کے ساتھ ہی جب ہم چلتے ہیں آگے، جو حصہ مقدس لوکا کا انجیلی بیان اور اس کا پہلا باب جو ہم نے پادری صاحب کے ساتھ مل کے تلاوت کیا ہے، اس میں دیکھیں کہ مقدسہ مریم جو ہے اس کے بارے میں یہ ہے کہ وہ کنواری ہے۔ جب اس کے پاس فرشتہ آیا تو اب مقدسہ مریم جس کے بارے میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ عورت، اور پھر یہ سینبی کی پیشن گوئی، اور یہاں پہ مقدس لوکا کا انجیلی بیان، تو اس میں دیکھیں کہ مقدسہ مریم جس کے بارے میں یہاں پہ ذکر کیا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جس سے پیدا ہوا، اور اس کے بارے میں وہاں پہ مقدس لوکا جب لکھتے ہیں تو اس کے بارے میں اس کی پاکیزگی کو ہمارے سامنے رکھا گیا ہے کہ وہ کنواری ہے، اور وہ کنواری ہے۔ یسایا نبی کے الفاظ اور مقدس لوکا کے الفاظ جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں۔ وہ کنواری ہے، وہ پاک ہے، وہ پاکیزہ ہے، وہ بطولہ ہے، اور اس کے لیے دیکھیں کہ اس کی پیدائش، مقدسہ مریم کی جب پیدائش ہوتی ہے تو اس کے لیے ذرا دیکھیں کہ جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ایک کتاب ہمارے پادری مختار امین مرحوم نے لکھی، جس کتاب کا ٹائٹل کرسمس ہے، اور اس کتاب میں وہ لکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم کے جو والد تھے وہ یہویقین، اور اس کی والدہ حنا، یہ دونوں ناصرت میں رہتے تھے، اور جب یہ دونوں ناصرت میں تھے تو یہویقین کا پیشہ بھیڑ بکریاں رکھنا اور ان کو چرانا تھا۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ ان کے ہاں اولاد نہیں ہوئی۔ جب اولاد نہیں ہوئی تو یہ دونوں بڑے اپنے شریعت کے مطابق راست بازی کی زندگی بسر کر رہے تھے۔ تو ایک روز یہویقین اپنی دیہکی لے کے اپنے کاہن روبن کے پاس گیا۔ جب روبن کے پاس، اپنے کاہن روبن کے پاس وہ اپنی دیہکی لے کے گیا تو پرانے عہد نامے میں وہ خاندان 127ویں زبور کے مطابق اور 128ویں زبور کے مطابق وہ مبارک سمجھا جاتا جس میں اولاد ہوتی، اور جس خاندان کے پاس اولاد نہیں ہوتی تھی اس خاندان کے بارے میں خیال کیا جاتا تھا کہ ان پر خدا کی لعنت ہے، ان کے ہاں اولاد نہیں ہے۔ خدا کا شکر، نئے عہد نامے میں ایسی بات نہیں ہے، پرانے عہد نامے میں
تو اب جب یہ یہویکیم اپنی دیکی لے کے گیا تو کاہن روبن نے دیکی لینے سے انکار کر دیا. اس نے کہا کہ نہیں، میں آپ سے دیکی نہیں لوں گا، کیونکہ آپ پر خدا کی برکت نہیں ہے، آپ مبارک نہیں ہیں خدا کے، آپ کے ہاں اولاد نہیں ہے. بڑا پریشان ہوا، گھر واپس آیا. اس نے آ کے حنا کو نہیں یہ بات بتائی، لیکن اپنے دل میں وہ بڑا پریشان تھا اور سوچتا تھا کہ یہ میرے ساتھ ایسے ہوا ہے. ایک دن وہ اپنی بھیڑوں کو لے کے گھر سے دور چلا گیا، واپس نہیں آیا. اب جب واپس نہیں آیا تو حنا کے پاس اولاد بھی نہیں تھی، اور حنا کا شوہر واپس نہیں آیا، تو حنا بہت پریشان تھی، بہت پریشان تھی. اب بہت دن گزر گئے، یہویکیم واپس نہیں آیا. یہویکیم جیسے بزرگوں کے بارے میں جانتا تھا کہ بزرگ پہاڑ پر جایا کرتے تھے، پہاڑ پر جا کے دعا کیا کرتے تھے، روزہ رکھتے تھے، اس طرح سے یہویکیم بھی پہاڑ پر چلا گیا. اپنی بھیڑ اس نے نیچے چھوڑی، وادی میں چھوڑی، اور آپ اوپر چلا گیا. پہاڑ پہ جا کے وہ دعا کرتا ہے اور 40 دن روزے میں ٹھہرتا ہے اور دعا کرتا ہے. جب دعا کرتا ہے تو وہ خدا سے اولاد کے لیے دعا مانگتا ہے کہ خدا مجھے اولاد دے، خدا مجھے اولاد دے. یہ اس کی دعا ہے. اور یوں ہوا کہ دعا کا جواب بھی اس کو مل رہا تھا. آخری دنوں میں اس نے دعا کرنی شروع کی کہ اے خدا مجھے بیٹی دے دے، مجھے بیٹی دے دے. تو پھر اسے آواز آئی کہ ٹھیک ہے، تو اب واپس چلا جا. واپس آیا. جب پہاڑ سے نیچے اترا تو اس کی بھیڑیں جو تھی بالکل محفوظ تھی. کوئی جنگلی جانور اس کی بھیڑوں پر حملہ آور نہیں ہوا، کسی بھیڑ کو نقصان نہیں پہنچا، بلکہ وہ اپنے وقت کے لحاظ سے بڑھتی رہی، بھیڑیں بڑھتی رہی، اور وہ بڑا خوش ہوا. واپس آیا. جب ناصرت میں شور مچ گیا کہ یہویکیم آ گیا، یہویکیم آ گیا، تو حنا بھی اپنے گھر سے چلی اور جو یروشلم کا گیٹ تھا وہاں پہ آئی. اور جب یہویکیم آیا تو بڑی خوش ہوئی، دونوں ملے اور گھر گئے. کچھ دیر کے بعد خدا نے حنا کو بلیس کر دیا. حنا کو امید لگ گئی، اور جب امید لگ گئی تو پھر ان کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی. اور یسایا نبی کی پیشن گوئی کو سامنے رکھتے ہوئے اسرائیلی اپنی پہلوٹی بیٹیوں کو ہیکل میں بھیج دیا کرتے تھے کہ وہ وہاں پہ رہیں اور پاکیزگی میں وقت گزاریں. اور امید ہوتی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ یہ پیشین گوئی جو یسایا نبی نے کی ہے یہ ہمارے گھرانے سے پوری ہو جائے. وہاں جب اس کو لے کے گئے، مقدسہ مریم کو لے کے گئے، اور جب مریم کو لے کے گئے تو یہ دونوں حنا اور یہویکیم ہیکل کی انتظامیہ کے ساتھ بات کر رہے تھے کہ ہم اپنی اس بیٹی کو یہاں پر چھوڑنا چاہتے ہیں، ہماری پہلوٹی بیٹی ہے، مریم اس کا نام ہے. تو مریم نام بہت پسند کیا جاتا تھا اسرائیل میں، تو مریم اس کا نام ہے. تو وہ باتیں کر رہے تھے تو سیڑھیوں کے اوپر جانا ہوتا تھا. وہ بیٹیاں جو اوپر رہتی تھی جن کو رکھا جاتا تھا کہ وہ پاکیزگی میں وقت گزاریں اپنی عمر کا حصہ. اور مقدسہ مریم نے چھوٹی سی نے خود سیڑھیوں کے اوپر چڑھنا شروع کر دیا. وہ سارے بڑے حیران ہوئے، انتظامیہ حیران ہوئی، اور یہ دونوں بڑے حیران ہوئے اور خوش بھی تھے کہ ہماری بیٹی نے ضد نہیں کی جب ہم نے اس کو چھوڑ کے جانا تھا. اس سے ضد کرنی تھی، رونا تھا، ایسے نہیں ہوا، یہ تو خود ہی اوپر چڑھنا شروع کر دیا اس نے سیڑھیوں پر. تو خیر مقدسہ مریم کو چھوڑ کے آ گئے. جب چھوڑ کے آئے تو وہاں پہ دستور یہ تھا کہ ان کے سامنے کوئی مرد نہ آئے، ان لڑکیوں کے سامنے کوئی مرد نہ آئے. اب وہ جو خوراک ہوتی تھی وہ جو تیار کی جاتی تھی ان کو دے کے نیچے سے، دروازے کے نیچے سے جگہ تھی، اس کو دے کے آ جاتے تھے. اب ان لڑکیوں کے لیے یہ تھا.
اور لڑکیوں کے لیے بھی یہ تھا کہ وہ کسی مرد کو نہیں دیکھیں، مرد کے سامنے نہیں آئیں گی، مرد کو نہیں دیکھیں گی۔ تو اب یہ جو مقدسہ مریم کے بارے میں یہ ہے کہ یہ وہ خوراک جو تھی وہ اپنے کمرے کے سامنے پھیلا دیتی تھی، بکھیر دیتی تھی، اور پرندے آ کر کھاتے رہتے تھے۔ اور یہ اس لیے پادری مختار امین لکھتے ہیں، ہمارے بزرگ، کہ وہ خدا نے اس لیے اس کے لیے ایسا کیا تھا کہ خدا چاہتا نہیں تھا کہ وہ خوراک جو انسانوں کے ہاتھوں سے تیار کی جائے، جن ہاتھوں نے کچھ غلط کام بھی کیے ہوتے ہیں، ان ہاتھوں سے تیار کی جائے، وہ خوراک اس پیٹ میں نہ جائے جس پیٹ میں خدا نے آپ رہنا ہے جسم کی صورت میں۔ اس لیے مقدسہ مریم کو یہ خوراک کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، بلکہ آسمان ہی سے اس کے اندر قدرتی طور پر خوراک آتی رہتی تھی، اور اس کا پیٹ جو تھا وہ باہر کی خوراک کی ضرورت محسوس نہیں کرتا تھا۔ اب دیکھیں کہ یہ جو مقدسہ مریم ہے، اس کے جب وہ 14 سال تک لڑکی وہاں رکھی جاتی تھی، 14 سال کے بعد اس بیٹی کو ان کے گھر بھیج دیا جاتا تھا، اور پھر اگر وہ شادی کرنا چاہتے ہیں تو وہ شادی اس طرح سے ہوتی تھی کہ ہیکل کی انتظامیہ ہی اس کی ڈیٹ مقرر کرتی تھی، اور ڈیٹ مقرر تاریخ پر وہ لوگ جو یہ چاہتے کہ اس لڑکی کی ہمارے بیٹے کے ساتھ شادی ہو، یہ بیٹی ہماری بہو بنے، وہ اپنے لڑکے لے کے وہاں پہ چلے جاتے تھے۔ اب دستور یہ تھا کہ وہاں پر ہیکل کی طرف سے ایک عصا ہوتا تھا، وہ لڑکا جس کی شادی ہیکل میں رہنے والی لڑکی کے ساتھ ہوگی، وہ ایک ہاتھ سے عصا اٹھائے گا۔ اب بہت سارے لوگ جو تھے وہ خواہش مند تھے کہ یہ لڑکی مریم ہماری بہو بنے، تو اب یہ وہاں پہ بہت سارے لڑکے گئے کہ وہ عصا اٹھائیں، لیکن وہ عصا اٹھا نہیں سکے۔ وہاں پر ناصرت کا رہنے والا ایک شخص یوسف بھی گیا ہوا تھا، تاریخ بتاتی ہے کہ وہ رنڈوا شخص تھا، اور اس کی عمر 84 برس تھی۔ اب اس کے دل میں بھی یہ سوچ آئی کہ میں جاؤں۔ جب وہ اٹھ کے آگے جاتا ہے تو ایک سفید رنگ کا کبوتر اس کے کندھے پر آ کے بیٹھتا ہے، اور پھر وہ عصا بھی ایک ہاتھ سے اٹھا لیتا ہے۔ اب یہ جو معجزہ ہوا کبوتر کے آ کے بیٹھنے کا اس کے کندھے پر اور عصا کے اٹھا لینے پر، مریم کے جو رشتہ دار ہیں یا اس کے والدین ہیں، وہ کوئی عذر نہیں پیش کر سکے کہ ہم اپنی بیٹی کی شادی اس آدمی کے ساتھ نہیں کریں گے۔ شادی ہو گئی، نکاح ہو گیا۔ اب نکاح ہونے پر مریم اپنے والدین کے ہاں، مقدسہ مریم اپنے والدین کے ہاں، یوسف اپنے گھر میں چلا گیا۔ اپنے گھر میں جب چلا گیا تو پھر یہ جو مقدس لوکا حصہ لکھتے ہیں، یہ اس وقت سے متعلق ہے جب مقدسہ مریم اپنے والدین کے ہاں ناصرت میں ہے۔ اور یہ واقعہ جب ہوا، فرشتے کے ساتھ یہ سارا مکالمہ ہوا مقدسہ مریم کا، اور مقدسہ مریم نے رضامندی کا اظہار کیا۔ اور مقدسہ مریم نے جب رضامندی کا اظہار کیا تو پھر دیکھیں کہ ادھر مقدس یوسف کے پاس خدا کا فرشتہ جاتا ہے جبرائیل، اور وہ اس کو کہتا ہے کہ تو اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر۔ اس کا مطلب یہ کہ ان کا نکاح ہو چکا تھا، اس لیے خدا کے فرشتے نے مقدس یوسف سے یہ کہا کہ تو اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر۔
बाज हमारे कई भाई कई बहनें ये समझते हैं कि इनकी अभी मुकद्दसा मरियम कुंवारी थी, इसकी मंगनी हुई थी, शादी नहीं हुई थी, लेकिन ये शादी हो गई हुई थी। इसलिए जब्राइल फरिश्ते ने कहा कि तू अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्स की कुदरत से है, उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना। तो मेरी बेटियों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, अब इसमें मुकद्दसा मरियम के वालिदैन को देखें, उनकी जिंदगी कैसी खूबसूरत जिंदगी है, कैसी खूबसूरत जिंदगी है। और मुकद्दसा मरियम यहू यकीम की दुआ के जवाब में उनको मिली है, दुआ के जवाब में मिली है। और फिर आगे मुकद्दसा मरियम की जिंदगी कैसी खूबसूरत जिंदगी और कैसी पाकीज़ा जिंदगी है, पाकीज़ा जिंदगी है, जिससे खुदावंद यीशु मसीह आया, खुदावंद यीशु मसीह आया। और देखिए मुकद्दसा मरियम और मुकद्दस यूसुफ के बारे में देखिए, जब मुकद्दस मत्ती रसूल लिखते हैं कि जब मुकद्दसा मरियम मुकद्दस यूसुफ के यहाँ है, तो लिखा है कि उसने उस वक्त तक उसको ना जाना जब तक उसके बेटा पैदा ना हुआ। और ना जानने से मुराद यह है कि जिस तरह से शौहर और बीवी एक दूसरे के जिस्म को जानते हैं, इस तरह से यूसुफ ने उसको ना जाना और पाकीज़ा हालत में खुदावंद यीशु मसीह आए। तो ये दोनों कैसे खूबसूरत लोग हैं, मुकद्दस यूसुफ भी और मुकद्दसा मरियम भी, कि उन्होंने अपने आप पर ज़ब्त किया, अपने आप को काबू में रखा है और खुदावंद यीशु मसीह पाकीज़गी की हालत में इस दुनिया में आए। तो मेरे अजीजों, हम तो इतनी लंबी चौड़ी बात मुकद्दसा मरियम के बारे में शायद नहीं कहते, लेकिन गैर कौमों के लोग क्या कहते हैं। गैर कौम का एक शख्स हुआ है, वो ये लिखता है, मरियम मरियम तू दामन निचोड़ दे तो फरिश्ते वजू करें। ऐ मरियम तू अपना दामन निचोड़ दे तो फरिश्ते वजू करें। और कैसी खूबसूरत जिंदगी, कैसी खूबसूरत जिंदगी। और इस शख्स ने जो गैर कौम से है, इसने तो उसके लिबास की भी तारीफ कर दी है। वो लिबास जो मुकद्दसा मरियम के जिस्म के साथ लगता है, रहता है, उसकी भी तारीफ कर दी है, मुकद्दसा मरियम की तारीफ कर दी है। तो मेरी बहनों, मेरी बेटियों, खुदा करे कि हम जो शुरकाए कलीसिया हैं, हम खुदावंद यीशु मसीह को, जिसके बारे में मुकद्दस पौलुस रसूल लिखते हैं कि ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहे, तो उसकी मां मुकद्दसा मरियम, जिसके बारे में खुदा के ये अल्फाज थे कि औरत की नस्ल जो है, आप देखिए खुदावंद यीशु मसीह के बारे में ये नहीं लिखा गया जैसे मेरे बारे में कमर मसीह वल्द सरदार मसीह, ऐसे यीशु मसीह के बारे में नहीं लिखा गया कि यीशु वल्द यूसुफ, नहीं, मुकद्दसा मरियम से उसकी नस्ल। तो मेरे अजीजों, बात यह है कि हमारे दिल में जैसे खुदावंद यीशु मसीह की इज्जत बड़ी इज्जत है, हमारे दिल में मुकद्दसा मरियम के लिए भी बड़ी इज्जत रहे। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, आमीन। आए हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं। खुदाए कद्दूस, हम तेरे बेटे यीशु के लिए शुक्र करते हैं
जिसके वसीले से तूने हमें निजात का पैगाम दिया। और तेरा शुक्र करते हैं उन तमाम करदारों के लिए, उन तमाम इंसानों के लिए जो तेरे निजात के मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए अपना किरदार अदा करते रहे, जिन्होंने फरमाबरदारी की, तेरी मर्ज़ी को कबूल किया, तेरे मंसूबे का हिस्सा बने और इंसानों के लिए निजात के इंतज़ाम में तेरी फरमाबरदारी के साथ तेरी फरमाबरदारी करते रहे और तेरी फरमाबरदारी में चलते रहे। मुक़द्दस मरियम के लिए, मुक़द्दस यूसुफ के लिए शुक्र करते हैं, उनकी ज़िंदगियों के लिए शुक्र करते हैं, उनकी वफ़ादारी, उनकी फरमाबरदारी के लिए शुक्र करते हैं। खुदावंद दुआ करते हैं कि तो हमें भी ये तौफीक बख्श दे कि हम तेरे निजात के मंसूबे के लिए जो तूने इस दुनिया के लिए बनाया है उसके लिए अपना किरदार अदा कर सकें। उसमें खुदावंद हम फरमाबरदारी के साथ तेरी गवाही देने वाले बन सकें। खुदावंद अपने खादम के साथ खादम को बरकत दे, अपने खादम को जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर, मसीह यीशु के नाम से आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम गीत नंबर 313 गाएंगे, पीछे मसीह के चलते रहें, आगे ही आगे बढ़ते रहें। गीत नंबर 313, गीत नंबर 313, पीछे मसीह के चलते रहें। इसके साथ ही हम अपने हदिये भी खुदावंद की हजूरी में पेश करेंगे।
बतौर ईमानदार तेरे बेटे यीशु मसीह में तेरा घराना होते हुए इकट्ठे मिलकर तेरी इबादत कर सकें। तेरे इस मुकद्दस दिन के लिए शुक्र करते हैं जो तूने हमारी जिंदगी में बख्शा। खुदा हम शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये मौका दिया कि हम तेरी हमदो सना कर सकें, तेरे कलाम को सुन सकें और अपने दिल की सारी ख्वाहिशों, मंसूबों को, ज़रूरतों को, परेशानी और फिक्रों को भी तेरे सामने रख सकें। और हमारा ईमान है खुदावंद कि तू हमारी दुआओं को सुनता है और उनका जवाब देता है। खुदावंद इस हदिये के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो तेरे लोगों ने तेरी दी हुई बरकत में से तुझे लौटाया है। खुदावंद उसे भी कबूल कर। जितना वक्त हमने तेरी हजूरी में गुजारा है हमारे लिए बरकत का बायस हो। ये हदिया जात खुदावंद यीशु के नाम को जला देने के लिए हों। और दुआ करते हैं बाप कि हम सब इस हफ्ते में महफूज रहें, हम बरकत पाएं, ईमान में कायम रहें, रूहानी तौर पर और दुनियावी तौर पर खुशहाली पाएं और हमारी कलीसिया कौमी सतह पर यीशु की खुशखबरी की मुनादी के लिए काम कर सके। और खुदावंद दुआ करते हैं कि हमारे ख़ानदानों के अफराद के साथ हो कोरोना वायरस से, हादसात से हमें महफूज रख। और पूरी आलमगीर कलीसिया के लिए दुआ करते हैं ग्लोबल चर्च एक जिंदा चर्च हो, गवाही देने वाली कलीसिया हो और पूरी दुनिया में यीशु के नाम को जलाल मिल सके। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक हों। ऐ हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज भी बख्श दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं तो भी हमारे कर्ज में माफ़ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ होता रहे, आमीन।